हेलो नमस्कार, मैं त्रिनाथ और आप देख रहे हैं रेडियो। आज एक विशेष कार्यक्रम चलने वाला है जिसमें हमारे साथ हैं मौलाना साहब। मैं इनसे बातचीत करूंगा कि आखिर ये जो कार्यक्रम है किस परिप्रेक्ष्य में रखा गया है और इसका जो उद्देश्य है वो क्या है, क्या है वो मैसेज जो आप देना चाहते हैं। आप सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى محمد اما بعد آج ہمارا پروگرام جو جس کا عنوان ہے مولا حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام اس مجلس میں جو خطاب ہوگا وہ فضائل حضرت عباس علیہ السلام بیان کیے جائیں گے اور ان کی سیرت بیان کی جائے گی تاکہ ہم عوام کو اور اپنے لوگوں کو سارے مسلمانوں کو یہ خبر دے سکیں کہ حضرت عباس علیہ السلام نے جو قربانی پیش کی ہے وہ اس لیے پیش کی ہے تاکہ یہ دین بچ جائے، نمازیں باقی رہیں، اذانیں باقی رہیں اور ہم تک یہ جو دین کے قوانین ہیں صحیح طریقے سے ہم تک پہنچ جائیں۔ اور یہی مقصد ہے امام حسن علیہ السلام کا تھا جنہوں نے اپنے چھوٹے سے بچے شیرخوار جناب علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی قربان کر دیا اور اپنے برابر کے بھائی حضرت عباس علیہ السلام تو السلام کے بازو شہید کرا لیے وہ اس لیے تاکہ نانا کا دین بچ جائے اور مقصد حسین باقی رہے۔ مقصد حسین کیا ہے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر اور سیرت ائمہ معصومین اور انبیاء اور سیرت مصطفیٰ پر عمل پیرا ہونا۔ لہذا یہ ہر مسلمان کی شرعی ذمہ داری ہے کہ وہ امر بالمعروف یعنی نیکیوں کا حکم دے، نہیں عن المنکر اور برائیوں سے روکے اور سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرے۔ یہ تو ہو گئی روحانی باتیں جو لوگوں کے بیچ میں ہوتی ہیں۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ اس طرف انٹینڈ ہوئے ہیں، تھوڑا سا مطلب یہ نجی سوال ہے، تو آپ نے کب سے مطلب اس دشا میں اپنا رخ موڑا؟ کیسے آپ کو مطلب انتہ پریڑا کس سے ملی کہ آپ کو جو ہے اس طرح سے جو کاریکرموں میں آپ مولانا بنے اور لوگوں کو سکچھا دے رہے ہیں، تو آخر آپ کو پریڑا کہاں سے ملی، انسپریشن کہاں سے ملا؟ ہم نے جو یہ تعلیم حاصل کی ہے اور یہ علم حاصل کیا ہے مکتب اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام سے حاصل کیا ہے، اور مکتب اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام میں یہی سب چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ انسانی حقوق کیا ہیں، پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں۔ پڑوسیوں کے حقوق یہ ہیں کہ اگر ایک انسان برابر میں بھوکا ہے اور ہم سیر ہو کے کھا رہے ہیں تو یہ کھانا ہمارے لیے جائز نہ ہوگا جب تک کہ ہم اپنے پڑوسی بھوکے کو سیر نہ کریں، اسے نہ کھلائیں۔ اور یہی تعلیم ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور یہ تعلیم جو ہم نے حاصل کی ہے مکتب اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام سے حاصل کی ہے۔ اور یہ جو دین ہم تک پہنچا ہے یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، ان کے بعد ان کے بارہ نائب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے پہنچا۔ اچھا، ایک اگر پولیٹیکل سوال کریں تو انٹرنیشنل لیول پہ اسلام کی جو چھوی بنتی جا رہی ہے، ذمہ دار کسے مانتے ہیں اس میں، جو اس کے پیچھے کا جو ریجن ہے وہ کسے مانتے ہیں؟ ہمارے سرپرست اور جو ذمہ دار ہیں غائبانہ طور سے اگر لیتے ہیں تو وہ ہمارا آخری امام حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ اور آپ نے فرمایا کہ ہم جو ہیں تمام کائنات پر حجت ہیں، اور ہماری طرف سے جو حجت ہیں وہ آیت اللہ اکرام جیسے سید علی حسنی سیستانی، آیت اللہ رہبر معظم سید علی خامنی صاحب، یہ ہمارے ذمہ دار ہیں اور ہم ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں، اور جو یہ حکم کرتے ہیں، جو فتویٰ دیتے ہیں اس پہ ہماری پوری شیعت اس پر عمل کرتی ہے۔ فائنلی جو انٹرنیشنل لیول پہ اسلام کے خلاف جو کھڑی کائنات ہے اس کو کیا میسج دیں گے آپ؟ جو لوگ مخالف ہیں ان کو میسج یہی دیں گے کہ اتحاد بین المسلمین، اللہ نے جو اس نبی کو بھی بھیجا ہے وہ خالی مسلمان کے لیے نہیں، تمام انسانوں کے لیے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا، اور امام کوئی خالی شیعوں کے امام نہیں یا سنیوں کے امام نہیں ہے بلکہ تمام ہی انسانوں کے لیے امام بن کے رہا ہے۔ اللہ نے خداوند قدوس نے ان کو تمام کائنات کا امام بنا کر بھیجا ہے۔ لہذا پہلے امام علی علیہ السلام سے آخری امام مہدی اخر الزمان اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف تک جتنے ہمارا ائمہ ہیں سب انسانوں کی ہدایت کے لیے ہیں، اس میں کوئی قوم و قبیلہ خاص نہیں ہے، خالی شیعہ ہی کے امام ہیں بلکہ پوری کائنات کے امام ہیں۔
अच्छा, अल्लाह का जो सबसे पसंदीदा संदेश है वर्ल्ड के लिए, कायनात के लिए, वो अगर आप बताना चाहें हमारे दर्शकों जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ने ख़ुद कुरान में इरशाद फरमाया, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, हमारे नज़दीक जो पसंदीदा दीन है वो दीन इस्लाम है। लिहाजा अल्लाह का पसंदीदा शय क्या है, वो दीन है। सलातो मोहम्मदीन और नमाज दीन का सतून है, लिहाजा इसको बाकी रखना है और ये अल्लाह की पसंदीदा चीज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया ई रेडियो से बात करने के लिए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम लोगों को भी वो समझ में आया होगा जो मैसेज आप देना चाहते हैं, और उन तमाम लोगों के लिए भी आप मैसेज जो आप दिए हैं कि जो वर्ल्ड में जो लोग खिलाफ़ खड़े हुए हैं इस्लाम के, उनको भी वो चीज़ें समझ में आई होंगी जो आप बताना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म Our employees do research and they have working skills. To know more, log on to www.eradio.com.